अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब अफरीदी और आराज़ी ग्रुप ऑफ कंपनीज़। आज हम अपने सीईओ जनाब अब्दुल हादी साहब के साथ एक छोटी सी टाइम हमें मिला है तो नशिस्त करेंगे, कुछ चीज़ों के बारे में उनसे पूछेंगे, उनका मशवरा भी हम लेंगे और उनकी राय भी जानने की कोशिश करेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया कि आपने इतना संजीदा तरीके से इस इंटरव्यू को कंडक्ट किया, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर। अच्छा, मैं क्योंकि आपका टाइम भी कीमती है और इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, डायरेक्ट अपने पॉइंट्स पे आऊँगा। सर मुझे ये बताएं कि आजकल के जो सियासी सूरत हाल है उसका रियल एस्टेट पे क्या असर है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया है। सबसे पहले तो एक चीज़ की मैं आपको वजाहत करूं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और पाकिस्तानी हैं, तो बीइंग जो हमारा कल्चर है या इस्लाम हमें सिखाता है कि हमारे अंदर बर्दाश्त होनी चाहिए और इख्तिलाफ़ जो है वो तनकीद बराए इस्लाह हो, बिल्कुल। इख्तिलाफ़ बराए फ़साद ना हो। तो तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस से हमारी गुजारिश है कि इख्तिलाफ़ या तनकीद को बराए इस्लाह करें और बराए फ़साद इसको न करें। तो इसका एक इकोनॉमी पे और इन चीज़ों पे फिर बड़ा अच्छा असर जाता है। और दूसरी बात यह है कि बल्कि ये चीज़ें तो हमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की तरफ और इन चीज़ों की तरफ राग़िब करती हैं कि जिस तरह आजकल आप देख रहे हैं बिज़नेसेस अप डाउन हुए हैं या बाकी चीज़ों में रेट्स के हवाले से अप डाउन आ रहा है, तो ये चीज़ें हमें और इसकी तरफ मोटिवेट करती हैं कि हमारे पास हर वक्त ऐसे एसेट्स होना ज़रूरी हैं कि इन हालात में हम इसको यूटिलाइज़ कर सकें। अच्छा, मेरा दूसरा सवाल ये है कि जैसे आपको पता है कि जो सिनेरियो आजकल चल रहा है सियासी, और उसकी वजह से ज़ाहिर सी बात है डॉलर पे भी असर पड़ रहा है, तो डॉलर की जो बढ़ती हुई प्राइस है उसके साथ हम कैसे महफूज सरमायाकारी कर सकता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए तैयब साहब, सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जो मेरी एक ज़ाती राय है, ज़रूरी नहीं है कि सारे लोग इससे मुत्तफ़िक हों, जी। ये मेरी एक ज़ाती राय है एक्सपीरियंस के लिहाज से कि देखिए अल्हम्दुलिल्लाह जिन लोगों की इन्वेस्टमेंट्स प्रॉपर्टी की शक्ल में है, प्लॉट्स की शक्ल में या हाई राइज़ में अपार्टमेंट की शक्ल में या कोई तैयार बने हुए घरों की शक्ल में, तो वो लोग बहुत ज़्यादा महफूज हैं। और अब लोगों को ये चीज़ एक रोज़े रोशन की तरह आया हो कि और भी आ रही है कि जिस तरह प्राइसेस बढ़ रही हैं स्टील की, सीमेंट की, टाइल की और एल्युमिनियम की, पेंट्स की, वुडन की, सेरेमिक की, हर चीज़ की, ज़ाहिर है कि जब हमारे मुल्क में डॉलर की प्राइस रिवाइज़ होती है तो ये चीज़ें अप जाती हैं। बिल्कुल। एग्री। उसमें वो लोग अल्हम्दुलिल्लाह महफूज हैं कि जिनकी सॉलिड इन्वेस्टमेंट किसी न किसी शक्ल में, कोई अपार्टमेंट की शक्ल में, शॉप की शक्ल में, किसी बिल्डिंग में या प्लॉट की शक्ल में है। उसकी वजह यह है कि उनका सरमाया महफूज है। आज के दिन मैं समझता हूँ कि जिसके पास कैश पड़ा हुआ है वो लॉस में है। वो बिल्कुल। इस लिहाज से कि घर बैठे आपकी वो जो करेंसी है, जो पेमेंट है, वो डिवैल्यू हो रही है। लेकिन अगर आपके पास एसेट है, फ़र्ज़ किया एक घर है आपने लिया हुआ है कुछ अर्सा पहले या अभी आप लेते हैं, तो उसका फ़ायदा ये है कि उस घर के साथ ये सारी चीज़ें जो 41 इंडस्ट्रीज़ हैं जो उसके साथ अटैच होती हैं, उसकी प्रोडक्ट उस घर में लगी हुई हैं। तो अब आपको दो तरह का फ़ायदा हो रहा है, जो प्रॉपर्टी की रेट ऊपर जा रहा है उसका भी फ़ायदा हो रहा है, फिर प्लस सबसे अच्छी बात यह है कि जो उस घर में मटीरियल लगा हुआ है वो मटीरियल आपको अलग से प्रॉफिट दे रहा है, क्योंकि डे बाय डे या माहाने की बुनियाद पे जिस तरह ये चीज़ें महंगी हो रही हैं, मतलब एसीज़ लगे हुए हैं, फ्रिज हैं, आपकी सेरेमिक है, आपके एलुमिनियम है, ये सारी चीज़ें डे बाय डे ऊपर की तरफ जा रही है। तो चूँकि आपका पैसा उन चीज़ों में स्टक है, तो जब आप ये क्राइसिस से निकलते हैं तो वो जो सर्टेन रेट्स ऊपर गए हुए हैं वो सारा आपको विद प्रॉफिट चीज़ें आपको वापस मिल जाएगी। जैसा कि कहा जाता है, बल्कि आपने भी अभी थोड़ी देर पहले कहा है कि
جو پراپرٹی یا ریئل اسٹیٹ میں جو سرمایہ کاری ہے وہ ایک محفوظ اور فائدہ مند سرمایہ کاری ہے، تو کیا جو آج کل کے حالات ہے آپ ابھی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک محفوظ سرمایہ کاری؟ بتا دیں۔ دیکھیے جی، ایک زمین کا ایک اصول ہے، ہم نے بڑوں سے سنا ہے، آپ کو ماشاءاللہ پتہ ہے کہ دنیا کی آبادی بڑھ رہی ہے، ایسے ہی ہے بالکل، مطلب نئے نئے گھر آباد ہو رہے ہیں، فیملیاں بڑھ رہی ہیں، ماشاءاللہ بچے جوان ہو رہے ہیں، اور آگے ان کے شادیوں وغیرہ کے سلسلے ہو رہے ہیں، اور اللہ پاک ان کو اولاد سے نواز رہا ہے۔ تو زمین تو وہی ہے، دنیا کی آبادی پڑی ہے۔ بالکل ہر بزنس کا ایک اصول ہوتا ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی۔ بالکل اب بلکہ گلیشیئرز، دنیا کا جو ایک گلوبل وارمنگ ہے، ساری ایک سچویشن چینج ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے پاکستان میں بھی آپ دیکھیں ہیٹ ویو زیادہ ہے، گرمی زیادہ ہے، تو گلیشیئرز تیزی سے پگھل رہے ہیں، پانی زیادہ آ رہا ہے، جس میں ماہرین یہ کہتے ہیں کہ آنے والے سالوں میں 5-10 سال بعد جو آپ کے پاس زمین پہ اویلیبل سپیس ہوگی وہ کم ہوگی، تو پراپرٹی کی قیمتیں اوپر ہی جانی ہیں۔ پھر اسپیشلی ایسی پراپرٹی کہ جو بنی ہوئی پراپرٹی ہے، اس کا میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، اس کا ڈبل فائدہ ہے۔ ایک تو ڈیمانڈ اور سپلائی کی وجہ سے پراپرٹی اوپر جا رہی ہے، دوسرا اچھے ڈیولپر کے ساتھ آپ کام کریں گے، وہ ٹائم پہ چیزیں آپ کو ڈیلیور کرے گا، تیسرا یہ ہے کہ جو چیزیں آپ کی اس پراپرٹی میں انسٹال ہو رہی ہیں، برکس ہے، سیرامک ہے، آپ کے فینز ہیں، اے سی ہے، فرنیچر ہے، یہ ساری چیزیں اس میں ایڈ ہو رہی ہیں۔ اب اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے کہ آپ کو وہ جو بلڈنگ مٹیریل کی ریٹس میں فرق آ رہا ہے وہ فائدہ بھی اینڈ یوزر کو ملے گا، جو پراپرٹی کے ریٹ میں فرق آ رہا ہے اس کا فائدہ بھی ملے گا، پلس اگر آپ اوورسیز ہیں، آپ باہر سے پیمنٹ بھیج رہے ہیں، تو آپ کی وہاں کی کرنسی کی جو فرق آ رہا ہے، اپ ڈاؤن آ رہا ہے، اس کا فائدہ بھی آپ کو مل رہا ہے۔ تو یہ 3-4 سائڈ سے آپ کو یہ چیز سیکیور بھی ہے، یعنی ہمارے کلائنٹ کو وہ پروفیٹیبل بھی ہے، فائدہ ہے۔ بالکل۔ اس میں دوسری آپ 2005 سے کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے ریئل اسٹیٹ میں، نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی ماشاءاللہ سے آپ کا ایک اچھا ٹریک ریکارڈ ہے، یہاں پہ آپ کی ایک اچھی نظر ہے اور ایک اچھی سمجھ ہے اسی حوالے سے، تو میں ضرور چاہوں گا کہ ہمارے جو دیکھنے والے سننے والے ہیں ان کو آپ ایک مشورہ دیں کہ آپ اسلام آباد میں اگر کوئی انویسٹ کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ ود ان دا پاکستان ہو یا جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہے، کون کون سے ایسے پروجیکٹ یا آپ کے اپنے جو پروجیکٹ ہیں اس کے بارے میں تھوڑا سا اگر بتا دیں کے لیے بیسٹ انویسٹمنٹ ہوگی؟ جی دیکھیں نا، پراپرٹی کا بنیادی اصول یہ ہے کہ لوکیشن، اور اس کے بعد دوسری چیز آتی ہے کہ آپ کس ڈیولپر کے پاس انویسٹمنٹ کر رہے ہیں۔ تو اس میں دو رائے نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں اس وقت پورے پاکستان کے حوالے سے، اپنے ریجن کے حوالے سے بیسٹ جو پروجیکٹ ہیں وہ چیئرمین فیصل ٹاؤن جناب چودھری عبدالمجید صاحب کے پروجیکٹ ہیں، اس میں فیصل ٹاؤن ہے، فیصل ہلز ہے، باقی اپ کمنگ ان کے پروجیکٹ ہیں۔ اور پھر اسپیشلی اس میں ان پروجیکٹس میں جو ہم لوگ ہائی رائزز بنا رہے ہیں، بلڈنگ بنا رہے ہیں، اس وقت یہ محفوظ ترین سرمایہ کاری ہے۔ اس کی کچھ وجوہات ہے، اس کی وجوہات یہ ہے کہ ہمیشہ آپ دنیا میں دیکھیں، ایئر لائنس کی جب بات آتی ہے تو لوگ قطر ایئر ویز، ایمریٹس اور بڑی بڑی مشہور ایئر لائنس کا انتخاب کرتے ہیں، بالکل، گاڑیاں خریدتے ہیں تو اچھے برانڈس کی طرف جاتے ہیں۔ تو اب یہ برانڈز بن چکے ہیں، وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ٹائم سے پہلے ڈیلیور کیا، جس طرح کہا اس سے اچھا ڈیلیور کیا۔ اب یہ جو ہم آئی رائز کی پروجیکٹ کر رہے ہیں، اسپیشلی ہمارا گروپ کر رہا ہے، تو ہمارے پاس اور بھی بڑی ڈیسٹینیشنز تھی، لیکن ہم لوگ بھی بڑا سوچ سمجھ کے انہی سوسائٹیز میں آ کے کر رہے ہیں کہ بیک اینڈ پہ ہم محفوظ ہیں، تمام این او سیز موجود ہے، زمین موجود ہے، لیگل تمام تقاضے پورے کیے گئے ہیں، اور ٹائم سے پہلے ڈیلیور کرنے کا یقین ہے، تجربہ ہے، اور بار بار لوگ آزما چکے ہیں۔ تو لہٰذا میرا ایک یہی میسیج ہوگا کہ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ جو سوسائٹیز ہے چودھری عبدالمجید صاحب کی، اس میں بھرپور آپ فرنٹ فٹ پہ آ کے انویسٹمنٹ کریں اور خوب پیسے کمائیں، اور پھر اسی کے اندر ہمارے جو پروجیکٹ ہیں اس میں آپ بھرپور اعتماد کے ساتھ آپ ہمارے ساتھ سرمایہ کریں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ وقت سے پہلے ہم ڈیلیور کریں، اچھی چیز آپ کو بنا کے دیں، ایک کوالٹی کی چیز آپ کو بنا کے دیں، تاکہ آپ لوگوں کو، اینڈ یوزر جو ہیں، استعمال کرنے والوں کو، وہ پتہ لگے کہ پاکستان میں ماشاءاللہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ جو وہ کہتے ہیں اس سے بڑھ کے کرنے والے ہیں۔ بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا اور آپ کے مفید باتوں کا، انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے جو ویورز ہیں ان کو ضرور اس سے فائدہ ہوگا۔ بہت شکریہ۔